हसन साहब टेक्नोलॉजी की बात की, टेक्नोलॉजी के हवाले से खबर शामिल करेंगे। चीनी कंपनी डीप सीक ने सिर्फ $56 लाख खर्च करके अपना सिस्टम डीप सी R1 बनाकर मगरबी दुनिया में हलचल मचा दी है, जबकि अमेरिकी कंपनी ने $1 खर्च करके अपना सिस्टम को तख्लीक किया। चीनी मसनूई जहानत चैट बॉट ने अमेरिकी कंपनियों का पट्टा बिठा दिया है। $1200 अरब का नुकसान हो चुका है। माहिरीन का कहना है चीन और अमेरिका में जारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जंग में मजीद शिद्दत आएगी। अच्छा, पहली बात यह है, आपने क्या कहा? पहला जुमला दोबारा बोलो। चीनी कंपनी डीप सीक ने सिर्फ $56 लाख खर्च करके अपना सिस्टम डीप सी R1 बनाकर मगरबी दुनिया में हलचल मचा दी है। दुनिया में हलचल मचा दी क्या करके, वो आपने बताया। अब हमारी औकात क्या है? मियां ने मचा दी हलचल। लो, मियां नु US और आस का फर्क नहीं पता। बस ये याद है, नून लीगियों का नारा था एक जमाने में, मियां ने मचा दी हलचल। उन्होंने भी हलचल मचाई है, हमने भी मचाई है। फिर आपको और मुझे, आपने सवाल तो बना लिया, आपको और मुझे, हम जैसे कमियों को क्या तकलीफ है? इस सवाल चाटना है आपने या मैंने? क्या करना है इसका? ग्लोबल चौधरियों की लड़ाई हो रही है, कमी भी एवं बच आ गया, बच्चे एवं मैं भी भगड़े डालूं, आप भी लुटियां डालें, हमारा क्या लेना देना? इल्म हिकमत, साइंस, टेक्नोलॉजी, इजादात, ये और लोगों का काम है। हमारे लिए खुराफात, लगवियात, वाहियात, बकवासियात, कमीनियात और चवलियात, वहां इजादात। तो ये दो तगड़ों का मुकाबला है। आराम से सुकून से इसको देखो, एंजॉय करो और आगे चलो। सवाल बना के ठोंस दिया है मेरे मुंह में, चलो हमारा क्या लेना देना। हसन साहब, अब वाशिंगटन से खबर शामिल करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ कार्रवाई जारी है और जिन ममालिक से वो आए हैं, अगर उन्होंने गैर कानूनी तारकीन वतन को वापस ना लिया तो उन्हें भारी मौशी कीमत चुकानी पड़ेगी। छितर मार के निकालें, हमने ये काम नहीं किया। ये कई बरादरान यहां घुस के बैठे हुए थे, वारदातें डाल रहे थे, जराइम में इजाफा हो रहा था, उनके तो जीन्स में है ये सारा कुछ। आपने नहीं किया, खबर लेके बैठ गए हो। जिनका मुल्क है, पहली प्रायोरिटी मुल्क की फलाह बहबूद, दूसरी भी यही, तीसरी भी यही। करने क्या आते हैं हुक्मरान? भाड़ में जाएं। इसमें पाकिस्तानी हो, इंडियंस हो, कोई हो, आई डोंट केयर, इट्स देयर कंट्री। वो अपने मुल्क के मफाद में जो कुछ भी करेंगे वो इबादत करेंगे। अनवांटेड एलिमेंट आपने नहीं निकाला। आप तो इतने चवल हो, आपको उनको घुसाना नहीं चाहिए। अपने पाले नहीं जाते। सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। जो बाहर के लिए सखी और ओ पता नहीं कि 10वां कज़न मेरा, मैं उधर ही परेशान फिर रहे हैं, उधर ही में बंगा मार रहे हैं, चीखा मार रहे हैं। अपनी औलाद की मुझे खबर ही कोई नहीं। अब पहली, दूसरी, तीसरी तरजीह पाकिस्तान में, अगर उनके अंदर इनका खून अगर सफ़ेद नहीं हो चुका, पहली, दूसरी, तीसरी प्रायोरिटी अपना अमेरिका है, अपने फैसले करे, वो ख़त्म हो गई बात। ये क्या खबर है? जो गैर कानूनी है, आप गैर कानूनी भी कह रहे हो, इतराज भी कर रहे हो। अजीब और गरीब माइंड सेट है हमारा। छितर मार के बाहर निकालें। ठीक है, कोई हो जी। सही। नेक्स्ट खबर है साहब, लॉस एंजलिस की खौफनाक आतिज़िदगी में जहां लूट मार की वारदातें सामने आई हैं, वहीं हॉलीवुड की मारूफ अदाकारा एंजेलिना जोली और उनके बेटे ने आग मुतासरीन के लिए अपने घर के दरवाजे खोल दिए। देखो, एंजेलिना जूली कुछ मामलात में बहुत बेहतर खातून, बहुत अच्छी, पाकिस्तान भी आई थी और पता नहीं सैलाब के लिए। तो ये दोनों बातें फितरी हैं। अमेरिकन्स के बारे में पता नहीं आप क्या सोचती हो। कुछ स्कैंडिनेविया नहीं है, वो स्विट्ज़रलैंड नहीं है, अमेरिका अमेरिका ही है। अमेरिका में क्राइम, ये वो सारा, ये दोनों चीज़ें फितरी हैं। देखो, दुनिया में यही इम्तिहान है। शैतान की जब तक रस्सी दराज है, शैतानी काम तो ज़्यादा हो रहे हैं।
آپ نے جو خبر دی ہے، اگر انجلینا جولی ایک اتنی بڑی گلوبل سلیبریٹی نہ ہوتی آپ اس کی بات ہی نہ کرتے. لیکن غور تو کرو، اس کے علاوہ بھی اور امریکنز کے گھر ہوں گے نا وہاں. انہوں نے تو آگ متاثرین کے لیے اپنے گھر کے دروازے نہیں کھولے. خوبصورت بات ہے، آئی اپریشیٹ اٹ. آپ بھی کرتے ہوگے، ڈیفینیٹلی آپ نے بھی کیا ہوگا، مجھے بھی اچھا لگا. خوبصورت کام، انسان دوستی، یہ جہاں بھی ہوگی قابل قدر ہے، قابل تعظیم ہے، بہت اچھی بات ہے. حسن صاحب، اسرائیل نے غزہ جنگ بندی معاہدے کے تحت 7 اسرائیلی خواتین کے بدلے تقریباً 210 فلسطینی خواتین اور کم عمر لڑکوں کو رہا کر دیا. تعداد میں کمی بیشی ہو سکتی ہے مگر تناسب یہی ہے. اچھا، میں نے بھی پڑھا ہے، لیکن میرا دھیان ایک کمینے آدمی کی طرح کسی اور طرف گیا کہ کاش یہ تعداد الٹ ہوتی، 7 فلسطینی اور 210 اسرائیلی ہوتے. تو کمینگی، چونکہ دونوں طرف انسان ہیں، وہ بھی اہل کتاب ہیں. مطلب اسی لیے بار خیر جہنم میں جائے جو بھی ہو، میں وہ سفلا پن بیچ نہیں سکتا، میرے بس میں نہیں ہے، میرا ٹائپ نہیں ہے. کتنی دیر ہو گئی آپ کو یاد؟ آپ کا سما میں یہاں سے ہمارا سفر شروع ہوا، اس کو بھی میرا خیال ہے پتہ نہیں 1.5-2 سال تو ہو ہی گئے ہیں. جی. کتنی بار میں نے یہ کہا ہے کہ مسلمانوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے. تعداد نہیں، استعداد بڑھاؤ. 50 کروڑ ڈنگر، ایک آدمی، انسان کریٹو، ڈسکوری کرنے والا انسان نے ایجاد تو خیر کیا کرنا ہے، لیکن سبحان اللہ ساڑھے بندہ جانتا ہی کوئی نہیں. انٹلیکچوئل اچھا علامے گنے نہیں جانتے، میری سمجھ سے باہر ہے. تعداد نہیں، استعداد بڑھاؤ. یہ سوچ کے بندے کو ڈپریشن ہوتا ہے. ہم دوسری بڑی آبادی ہیں یار، اور کیا ہیں یہاں تو نا بے شمار چھوٹے چھوٹے. سکھ تھوڑے سے ہیں دنیا میں، ہندو بھی اس کے حساب سے دیکھو تو بہت کم ہیں، یا وہ بدھ مت کے ماننے والے، یا اور جو جین یہ وغیرہ وغیرہ. سائنس اور ٹیکنالوجی کے بغیر مسلمانوں کا مستقبل بھیانک ترین ہوگا، اور ہر گزرے دن کے ساتھ ایک صدی بڑھ رہی ہے ان کے اور ہمارے درمیان. دیکھو بات سنو، ہم جو توپیں چلاتے پھرتے ہیں نا، ہم اپنے مجاہدین پہ بڑے فخر کرتے ہیں. کبھی غور کرو، جب 2 لشکر سفارہ ہوتے ہیں تو ان میں بزدل کوئی نہیں ہوتا. یہ دلیری نہیں ہے. ایج تاریخ میں ان دلیروں کو ملا جن کے پاس سائنس اور ٹیکنالوجی تھی. مجھے بتاؤ، ابراہیم لودھی، تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ کوئی ہجڑا تھا، اس کا لشکر بھی بڑا تھا، وہ دلیر بھی بہت تھا، تہجد گزار بھی تھا. مار کھا گیا. کیوں؟ بابر کی اتنی سی فوج تھی اس کے سامنے، اوقات ہی کوئی نہیں تھی. اس کے پاس توپ خانہ تھا. سلمان دا میگنیفیشنٹ نے بیری ڈکیت کو انگیج کیا، خیر الدین باربروس. میں ان کی قبر پہ گیا، بارش ہو رہی تھی، میں کھڑا رہا قبر پہ. وہ مدار ان کا بند تھا، کو ریپیئر ہو رہی تھی، ان کا مجسمہ لگا ہوا ہے ترکی. کھڑا رہا. وہ کون تھا؟ اس کے بارے میں ویسٹ کہتا تھا کہ سمندروں کی لہریں خیر الدین باربروس یا باربروسا جو بھی کہہ لو، اس سے پوچھ کے چلتی ہیں. کون تھا؟ وہ ڈاکو تھا، بیری قزاق. وہ خیر الدین نہیں کہتے، وہ حیر الدین کہتے ہیں. خاتون کو بھی ہاتون کہتے ہیں. ٹیکنالوجی، یہ باتیں بہت کرتے ہو. قسطنطنیہ کتنے لوگوں نے کتنا زور لگایا. حضرت ابو ایوب انصاری، جس کے یہاں مہمان ٹھہرے ہمارے آقا، صحابی تھے، وہ ان کو ابا ایوب انصاری کہتے ہیں. یہ تو صحابہ تک نے اٹیمپٹ کی، لیکن کیسے ہوا؟ دلیری میں تو کم نہیں تھے وہ. لیکن سلطان محمد فاتح واز اے بریلینٹ مین. وہ جو استنبول ہے آج تمہارا، یا اس کی تاریخ پڑھو، یہ آ جاتے ہیں اٹھ گئے. تاریخ کیا ہے تمہاری؟ انسان ایک ہی جیسے تھے، پیدل مار تھا. جس نے گھوڑے کو پہلی دفعہ وار مشین، جنگی مشین کے طور پہ گھوڑے کو استعمال کیا،
وہ غالب آ گئے جو گھوڑوں پہ تھے. ان پہ کون غالب آئے؟ جنہوں نے گھوڑوں کو بطور جنگی مشین امپروو کیا. کیسے کیا؟ لگام ایجاد کی. یہ بہت بڑی ایجاد تھی. رکاب، کاٹھی، یعنی گھوڑا اگر ایک جنگی مشین تھا تو اس کی منووربلٹی ضربیں کھا گئی. ٹرائی کر کے دیکھ لو. میرا تو کمر کا پلاوا میں کر نہیں سکتا. میں تو آئی واز ویری فونڈ آف رائڈنگ. میرا شدید پرابلم، میں تو جھک کے چیز نہیں اٹھا سکتا. کرو ذرا. ایک گھوڑا جس کی نہ کاٹھی ہو، نہ آپ کا رکاب ہو آپ بیلنس کر سکیں، نہ لگام ہو، اس پہ آپ وائلڈ طریقے سے چڑھ دوڑو گے ٹھیک ہو جائے گا کام. لیکن اس میں جب ایڈ ہوتی ہے لگام، جب ایڈ ہوتی ہے وہ کاٹھی، وہ مسلمانوں خدا کا خوف کرو، نکلو. علم بار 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 بار. اور 1500 سال پہلے ہمارے قائد نے، ہمارے رہبر نے، ہمارے محبوب نے، ہمارے رہنما نے، ہمارے اکلوتے لیڈر نے نہیں سوئے ہوئے ہیں، ٹیکے بنا رہے ہیں، چکر چلا رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں عوام کے ساتھ، مال بنا رہے ہیں. جن کے ساتھ مقابلہ ہے ان کے ملکوں میں جائیدادیں خرید رہے ہیں. کیا چھوڑو.